बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान, और मुझे जो है बोलने पर आज मजबूर किया है ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने, जो कि तर्जमान हैं तालिबान के और तालिबान गवर्नमेंट के काबुल के तर्जमान, जिन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान ने जो हमला किया उसमें शहरी हलाक हुए, और उन्होंने ये भी कहा कि इसका अस्करी तौर पर जवाब दिया जाएगा, और लेकिन इसकी मालूमात खुफिया रखी जाएंगी। ये खुफिया मालूमात वाला मैंने कल एक व्लॉग किया था जिसमें मैंने ये बताया था कि इनका खुफिया मामलात जो हैं वो इस तरह के हैं कि ये दहशत गर्दी का सहारा लेते हैं और इसी को ये अपना सबसे ज़्यादा कीमती हथियार समझते हैं। और ज़बीहुल्लाह मुजाहिद का आज का बयान मेरे उस व्लॉग की बिल्कुल अक्कासी कर रहा है कि ये अस्करी जवाब क्या देंगे, इनके पास क्या कौन कौन सा असला है, वो सब मेरे पास मालूमात हैं और सब दुनिया के पास है। लेकिन ये दुनिया के लिए एक ख़तरा बन चुके हैं और पूरी दुनिया जो है अब इस बात को नोटिस कर रही है कि अफ़गान तालिबान जो हैं वो दुनिया के अमन के लिए ख़तरा है। लेकिन पाकिस्तान के लिए तो ये डे फर्स्ट से ही ख़तरा है। आज के व्लॉग का मौजू ज़बीहुल्लाह मुजाहिद को मैं इसलिए नहीं बनाना चाहता कि क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा मैं अक्सर कहा करता हूँ, और पी के भांग किसी चूहे ने शेर को जा ललकारा। ये शेर को ललकार रहे हैं जानबूझकर, ये इस तरह का माहौल बना रहे हैं भारत की शह पर। जो भारत की भांग पिए बैठे हैं वो पाकिस्तान को ललकारना चाहते हैं। लेकिन अगर इनके बाप भारत का मुकाबला किया तो ये तो किस खेत की मूली है, ये आप भी समझते हैं। लेकिन आज मैं आपको बताना चाहता हूँ, ख़ासकर उन लोगों को जो अफ़गान तालिबान के हमायती बने फिरते हैं, कभी किसी मसलक की बुनियाद पर, कभी ज़ुबान की बुनियाद पर, लिसान की बुनियाद पर, और कभी कौमियत की बुनियाद पर, कभी कबीले की बुनियाद पर, उन सब के लिए मैं आज ये व्लॉग यहाँ आपसे बात कर रहा हूँ बोलते कालम में। देखें, सबसे पहली बात यह है कि अफ़गानिस्तान ने पहले दिन से डे फर्स्ट से हमें तस्लीम नहीं किया। ये 30 सितंबर 1947 जब पाकिस्तान को बने चंद दिन हुए थे। अगस्त में पाकिस्तान बनता है 14 अगस्त को, और सितंबर में हमने अक़वाम मुत्तहिदा की रुकनीत के लिए दरख्वास्त की। तो पूरी दुनिया में अगर कोई मुल्क जो था उसने पाकिस्तान की मुखालफत की थी तो उसका नाम अफ़गानिस्तान था। यहाँ के लोगों ने पाकिस्तान को तस्लीम करने से इनकार कर दिया, और 47 में ही यानी 47 में ही अफ़गान एलची नजीबुल्लाह ने नौज़ैदा मुस्लिम रियासत पाकिस्तान को फाटा से दस्तबरदार होने का कह दिया, और कहा कि समुंदर तक उसे रास्ता दिया जाए, यानी एक ऐसी राहदारी दी जाए जिस पर कंट्रोल जो है वो अफ़गानिस्तान का होगा, और अगर ये नहीं दिया जाएगा तो आपके साथ जंग की जाएगी। ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, मैं आपको रिकॉर्ड और हिस्ट्री की बात बता रहा हूँ। ये चाहते ये थे कि इनको एक राहदारी दी जाए ताकि ये लैंड लॉक मुल्क जो है किसी समुंदर तक पहुँच सके। लाजिम बात है, वो एक राहदारी बनती तो वो बलूचिस्तान के सालों तक जाती या कराची के साल तक जाती, तो इनको ये इलाका जो है दे दिया जाए, वरना फिर आप जंग के लिए तैयार हो जाएँ। और इन्होंने जंग की धमकी दी, और इस कायद-ए-आज़म ने इस अहमकाना मुतालबे का जवाब तक देना पसंद नहीं किया। 1948 में अफ़गानिस्तान ने कबाइल के नाम से एक नई वजारत बनाई, यानी अफ़गानिस्तान के अंदर एक वजारत कायम की गई जिसका मकसद कबीलों के, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान में मौजूद मुश्तरका कबीले, बहुत सारे कबीले ऐसे हैं जिनके कुछ लोग अफ़गानिस्तान में बाद हैं, कुछ पाकिस्तान में हैं, तो कबाइल के नाम से एक वजारत बनाई जिसका मकसद और काम सिर्फ ये था कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कबाइलियों के दिलों में नफ़रत भरे, और इसके लिए बाकायदा फ़ंड मुख्तस किया गया। अब चलते चले जाएँ, 12 अगस्त 1949 को फ़कीर एपी ने बादशाह खान के ज़ेर असर अफ़गानिस्तान की पश्तूनिस्तान तहरीक की हिमायत का ऐलान किया। अफ़गान हुकूमत ने इसका खैर मकदम किया। 31 अगस्त 1949 को काबुल में अफ़गान हुकूमत के ज़ेर तमाम एक जरगा मुनक़्क़द किया गया जिसमें एक नए मुल्क को बनाने का मुतालबा किया गया। इस जरगे में पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम करने से इनकार किया गया, यानी ये पाकिस्तान का 47 में बना, 49 तक आ गए, हम 2 साल आगे चले आए, लेकिन इन्होंने पाकिस्तान को तस्लीम नहीं किया। 49 में अफ़गानिस्तान ने अपनी पूरी फोर्स और लोकल मिलिशिया के साथ चमन की तरफ से पाकिस्तान पर भरपूर हमला किया, जिसको फ़ौज ने पसपा करके बल्कि अफ़गानिस्तान के कई इलाके जो हैं उन पर कब्ज़ा कर लिया। ये हमसे अस्करी जंग, मैं सिर्फ ज़बीहुल्लाह मुजाहिद को हिस्ट्री बता रहा हूँ जिसने ये बात कही है कि वो अस्करी जवाब देगा। तुम अस्करी जवाब देने के काबिल होते तो क्या ही कहना था, तुम सिर्फ दहशत गर्दी के काबिल हो, जो तुम कर सकते हो नहत्ते लोगों को निशाना बना सकते हो। फ़ौज का मुकाबला तुम क्या, तुम्हारा बाप भी भारत जो है वो भी नहीं कर सकता, जिसके साथ आजकल मोहब्बत की
سوئنگلے رہے پینگے بڑھا رہے 1949 جی آ گیا جی 1954 میں نے ڈپٹی کمشنر بنو کے سامنے ہتھیار ڈالتے ہوئے پاکستان سے وفاداری یہ جو گروپ بنایا تھا اس نے ہتھیار ڈال دیے پاکستان میں اور کمشنر کے سامنے کمشنر بنو کے سامنے اس نے ہتھیار ڈال دیے افغان فوج نے 1950 میں افغان فوج نے بغیر وارننگ کے بلوچستان میں دوبندی کے علاقے میں بوگرا پاس پر حملہ کر دیا جس کا مقصد چمن تا کوئٹہ ریلوے لنک کو منقطع کرنا تھا ایک ہفتے تک پاکستانی افغانی فوج میں جھڑپوں کے بعد افغان فوج بھاری نقصان اٹھائے ہوئے پسپا ہو گئی تاریخ ہے جی میں نہیں اس کو بول رہا 16 اکتوبر 1951 کو ایک افغان قوم پرست دہشت گرد سعد اکبر ببرج نے مزدور نے پاکستان کے پہلے وزیر اعظم قائد ملت لیاقت علی خان کو راولپنڈی میں گولی مار کر شہید کیا دہشت گردی نہتا آدمی وزیر اعظم کس نے دہشت گردی کی افغان سعد اکبر ببرج نام تھا دہشت گرد تھا 6 جنوری 1952 کو برطانیہ کے لیے افغانستان کے امبیسڈر شاہ ولی خان نے بھارت کے اخبار دا ہندو کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ پشتونستان میں ہم چترال دیر سوات بجور تیرا وزیرستان اور بلوچستان کے علاقے شامل کریں گے یعنی وہ ایک علیحدہ ملک بنانے کے لیے بات کر رہے تھے اور کہاں پہ کر رہے تھے ہندوستان کے اندر دا ہندو اخبار کو انٹرویو دیتے ہوئے تو بھارت کے ساتھ ان کا گٹھ جوڑ جو ہے یہ نسلاً چل رہا ہے بہت آج کا نہیں ہے جب سے پاکستان بنا ہے یہ بھارت کے ساتھ کھڑے ہیں ہاں ہم نے ان 40 لاکھ افغانوں کو یہاں پر پناہ دی تھی رشیا کے خلاف ہاں ہم نے ان کی میزبانی کی تھی ہاں ہم نے ان کے بچوں کو یہاں پر تعلیم دی ہے ہاں ہم نے ان کے بچوں کو یہاں پہ زندہ رہنے اور معاشرت سکھائی ہے لیکن یہ سویلائز نہیں ہوں گے یہ اسی طرح سے جو ہے وہ رہیں گے دہشت گرد 28 مارچ 1955 میں افغانستان کے صدر داؤد خان نے روس کی شہر پر پاکستان کے خلاف انتہائی زہر امیز تقریر کی اور جلال آباد اور قندھار میں افغان شہریوں نے پاکستانیوں کے خلاف پرتشدد مظاہروں کا جو ہے وہ شروع کر دیے جس کے بعد بڑی مشکل سے پاکستان نے اپنے پاکستانیوں کو افغانستان سے نکالا تھا یہ پہلے رشیا کے اہلکار تھے رشیا انڈیا آپ سمجھتے ہیں کہ رشیا اور انڈیا کی جو الائنس ہے وہ 1947 سے چلا آ رہا ہے تو افغانستان ایک ٹول کی طرح میں ویسے اس چیز کا نام نہیں لینا چاہ رہا آپ اس کو میں عام الفاظ میں ٹیشو پیپر ہی کہوں گا کہ یہ ٹیشو پیپر کی طرح ہی استعمال ہوتے رہے ہیں پھر 1960 کو افغان فوج نے چند ٹینک اور انفینٹری کی مدد سے باجوڑ ایجنسی پر حملہ کیا پاکستان نے ایک مرتبہ پھر ان کی ایسی دی تیسی پھیر دی اور اس ایسی کی تیسی میں پاک فضائیہ کے افغان فوج کو بمباری سے وقفے سے جاری ہونے والی بمباری سے بہت زیادہ نقصان پہنچایا اور یہ بھاگ گئے چھپ کے حملہ کرتے ہیں پھر بھاگ جاتے ہیں 1963 میں ایران کے بادشاہ رضا شاہ پہلوی دیکھیں کہاں سے ہم چلے تھے کہاں تک آ گئے کہ رضا شاہ پہلوی کی کوشش سے افغانستان نے اپنی سرحدیں کھول کر تعلقات بحال کر لیے یعنی پاکستان کے ساتھ تجارت کا آغاز کر دیا ہم نے بھی کھلے دل کے ساتھ ان کی تمام سابقہ غلطیوں کوتاہیوں گناہوں کو جو ہے معاف کرنا جو ہے بہتر سمجھا اور ہم نے کہا ایک اچھے ہمسائے کی طرح اگر رہیں گے خود کو مسلمان کہتے بھی ہیں کہلواتے بھی ہیں ملا متقی پتہ نہیں کیا کیا یہ کہلواتے ہیں یہ جو ہے ان کے ساتھ کھول دیا جائے لیکن افغانستان نے 1965 میں جب بھارت ہم پر حملہ ور تھا تو محمد ایجنسی میں پر دوبارہ حملہ کر دیا تھا رضا شاہ پہلوی کے کہنے پہ ہم نے کھلے دل کے ساتھ سرحد کھولی اور اس کا جواب انہوں نے کس طرح سے دیا 1970 میں افغانستان نے نراد پشتونوں اور بلوچوں کے ٹریننگ کیمپس جو ہیں وہ بنائے اور بنا کر پاکستان میں دہشت گردی کا آغاز کیا اور یہ اسی دور میں دوبارہ پشتونستان تحریک کو شروع کرنے کا اعلان کیا 1974 میں لوئے پشتونستان کا ٹکٹ جاری کیا یہ بھی پاکستان کے خلاف ہے پھر 1975 میں افغان نواز تنظیم پشتون زلمی نے خیبر پختونخوا کے گورنر حیات خان شیرپا کو دھماکے میں یعنی پھر دہشت گردی کی اور حیات محمد خان شیرپا کو شہید کر دیا اس کی جو حوالہ ہے وہ قریب ناتمام از جمعہ خان صوفی کی کتاب ہے اس میں موجود ہے 28 اپریل 1978 میں روسی پروردہ کمیونسٹ جماعت پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی نے افغانستانی روسی اسلحہ اور چند روسی ہتھیاروں کی مدد سے کابل میں بغاوت کر دی جسے انقلاب ثور کا نام دیا گیا اس کے نتیجے میں صدر داؤد وغیرہ کو ہٹا دیا گیا اور اس کے بعد آپ ایک لمبی ہسٹری جو ہے کہ روس کے افغانستان پر حملہ ہونے کے بعد یہ افغان
جب دربدر ہوئے تو پاکستان نے ان کو دربدر نہ ہونے دیا اور ان کا خیال کرتے ہوئے اپنے بازو واہ کیے، کھولے، گلے لگایا اور اپنے ملک میں افغان بستیوں کے اندر بسایا۔ لیکن اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج تک پاکستان ان افغانوں کو پناہ دینے کی سزا بھگت رہا ہے۔ پاکستان نے یہ پناہ صرف انسانی ہمدردی کی بنیاد پر دی تھی اور پاک فوج نے بھرپور ساتھ دیا رشیا کے خلاف، جس کو یہ اب جہاد کہتے ہیں، اس کے حوالے سے، اور پاکستان نے اس پہ بہت زیادہ پریشر بھی لیا، لیکن افغانستان کے لوگوں نے پلٹ کر کبھی ہمیں ان کی طرف سے جو ہے کوئی اچھا جواب یا اچھی ہوا جو ہے وہ نہیں آئی۔ ہمیشہ ان کی طرف سے گرم ہوا ہی پاکستان میں آتی رہی۔ یہ اگر میں اس کی سٹوری کو آج تک لے کر آؤں تو آپ اندازہ کریں کہ کب کب جو ہے افغانستان نے پاکستان کی مخالفت نہیں کی۔ اب بھی یہ بھارت سے ہاتھ ملائے بیٹھے ہیں اور بھارت ان کو اپنا بھائی کہتا ہے اور بھارت ان پر پیسہ انویسٹ کر رہا ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں۔ میں نے کہا آج میں ذرا ذبیح اللہ مجاہد صاحب کی بات لمبی ہو گئی، میں مختصر کرنا چاہتا ہوں کہ افغانستان نے ہمیشہ پاکستان کے اندر دہشت گردی جو ہے اس کو فروغ دیا ہے۔ یہ ان کی ایک ہسٹری ہے، یہ ان کی سرشت ہے، اور اس سرشت کے تحت ہی یہ پاکستان کو نقصان پہنچانے اور مسلمان بھائیوں کو نقصان پہنچانے سے کے در پہ رہتے ہیں، دہشت گردی کرتے ہیں، نہتے لوگوں کو نشانہ بناتے ہیں۔ لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ آپ جب بھی دہشت گردی کریں گے، اگر اس کے تانے بانے افغانستان سے ملتے ہوئے تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ ذبیح اللہ مجاہد، آپ شاید جانتے نہیں کہ آپ کا کس قوم سے پالا پڑا ہے۔ میں نے آپ کو ہسٹری بتا دی، جب بھی آپ نے عسکری کوششیں کی تب آپ کو منہ کی کھانا پڑی، نہ صرف کھانا پڑی بلکہ بھاگنا پڑا۔ اب بھی انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ پاکستان کی طرف کوئی عسکری قدم اٹھائیں گے تو اس کا ایسا جواب دیا جائے گا کہ پھر آپ قدم اٹھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔